السلام علیکم ویورز، آج ہم آپ کو لے کے جا رہے ہیں چنیوٹ کے نزدیک دریائے چناب کے ساتھ ساتھ جو پہاڑیاں ہیں ان کی سیر کرائیں گے. ہم ان میں سے ایک جو سب سے بلند چوٹی ہے اس کے اوپر لے چلیں گے اور اس وہاں جا کر آپ کو وہاں کے نظارے آپ کو دکھائیں گے.